अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जुम्मतुल मुबारक 25 जून सन 2021। एक बड़ी बैठक हुई है हिंदुस्तान में, वज़ीर आज़म हाउस में। नरेंद्र मोदी भारत के वज़ीर आज़म, बड़े पावरफुल वज़ीर आज़म जो अपने आप को कहते हैं, और जिन्होंने ये बेड़ा उठाया कि जो हिंदुआता है भारत, उसको हिंदुआता बनाएंगे। हिंदू मज़हब की एक सुप्रीमेसी है, ये दुनिया में एक हिंदू स्टेट होगी और पूरी दुनिया में राज करेगी, और पता नहीं क्या क्या दावे किए उन्होंने। कल वहाँ पर एक मीटिंग हुई जिसमें मकबूजा कश्मीर के सियासतदान इकट्ठे हुए। तस्वीरें आप देख सकते हैं, नरेंद्र मोदी ने उनको बुलाया। उस पर कुछ बात करते हैं। दो तीन चीज़ें जो हैं वो बहुत ये जो मुलाकात हुई, इससे दो तीन चीज़ें तो सामने आई जिनका मैं जिक्र करना चाहता हूँ। और मैं ये सवाल कर रहा हूँ भारत से, नरेंद्र मोदी से और उन लोगों से जो इस पूरी दुनिया में हिंदू मज़हब की सुप्रीमेसी कायम करना चाहते हैं, और जिन्होंने हिंदुस्तान में मुसलमानों का और दूसरी जो मिनॉरिटीज़ हैं उनका नाटका बंद कर रखा है कि ये आप कश्मीर को फतह करने चले थे। आपने 5 अगस्त 2019 में वहाँ का जो 370 एब्रोगेट कर दिया, 35A ख़त्म कर दिया, उनकी जो रियासत, उनका जो तशख़्ख़ुस था वो आपने छीन लिया, और आपने 2 साल तक वहाँ पर ज़िंदगी को आपने तल्ख़ बना के रखा। बड़ा मूँछों को आपने तौ दिए और बड़ा दाढ़ियों पे यूं हाथ फेरा, और आपने कहा कि अब ये कश्मीर हमारा है। और ये जो सारे लोग कल आपने इकट्ठे किए हुए थे, इनको आप क्या कह रहे थे? आप इनको गद्दार हैं, ये लोग दहशतगर्द हैं, ये लोग गैंग हैं, ये लोग माफिया हैं। ये नरेंद्र मोदी कह रहा था, उसके साथ बैठा हुआ अमित शाह कह रहा था, उनके जो सिक्योरिटी के एडवाइज़र हैं अजीत डोवल, जो समझते हैं कि वो पता नहीं क्या कर सकते हैं इस दुनिया में, जिनको गैंगस्टर कहा, जिनको गद्दार कहा, जिनको नहत्ते समझ के आपने समझा कि हम इनको मसल देंगे, हम इनको पीस देंगे, उनमें से कुछ लोगों को कल आपने बुलाया। इसको मैं क्या कहूँ? अगर मैं इसको ये कहूँ कि जो आपने 2 साल पहले थूका था, कल आपने वो चाट लिया, तो ये गलत तो नहीं है? जिनको आप, अगर वो गैंगस्टर थे, अगर वो माफिया थे, तो आप क्यों उनसे मिल रहे थे भाई? आप क्यों उनसे बात कर रहे थे? तो क्या इसका ये मतलब तो हम ले लेना कि जो आपने पॉलिसी बनाई थी 2 साल पहले, वो आप ही के मुंह पर लगी आके, उसने आप ही को जख्मी कर दिया, और एक तरीके से आपने ये साबित कर दिया कि जो पॉलिसी कल आप, जो 2 साल पहले जो आपने बात कही थी, वो गलत थी। और अब आप इनके सामने हाथ बांधे खड़े हैं और इनसे पूछ रहे हैं कि हमने क्या करना है और हमने क्या नहीं करना। तो जो गैंगस्टर थे, तो फिर इनसे मिलने की क्या जरूरत थी? और अभी वो लोग, वो जवान, वो बहादुर, आपने जेलों में अभी उन्हें बंद कर रखा है। अभी हुर्रियत के जो तमाम कायदीन हैं, जो कश्मीर की असल आवाज़ हैं, जिन पर आपने जुल्म सितम ढाया, जिन्होंने जनाजे अपने घरों में दफन किए, लेकिन मैं कहता हूँ आफरीन है उस खून पर, आफरीन है उन कश्मीरियों पर जो उन टैंकों के सामने, वो लाखों भारतीय फौजी, उनके सामने वो नहीं झुके। आपकी तो हालत ये है कि आप तो बिल्ली बन के भाग गए। आप तो अब आ गए इनके पास, जिनको आप, जो आप ही के हैं, यानी ये महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, गुलाम नबी आज़ाद, सज्जाद लोन, फारूक अब्दुल्ला, ये सारे आपके लोग हैं जो भारत को तस्लीम करते हैं, और ये भी आपके खिलाफ हो गए जो आपने हरकत की। और अब आप इनके सामने हाथ बांधे खड़े हैं और इनसे माफिया मांग रहे हैं, उनसे कह रहे हैं कि आ जाएं, लेकिन ये भी कह रहे हैं कि बिल्कुल नहीं, पहले आप वो सारे जो इकदामात हैं वो वापस लें जो आपने 5 अगस्त 2019 को रियासत का तशख़्ख़ुस जो आपने ख़त्म किया, उस तशख़्ख़ुस को बहाल करें। ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। वो भी ये कह, आपके अपने, जिनको कश्मीर के अंदर जिनको गाली दी जाती है, कश्मीरी जिनको गद्दार समझते हैं, कश्मीरी जिनके साथ बात करने के लिए तैयार नहीं है, जो आपके कहने पर इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं, वो ये कह रहे हैं कि मोदी जी जो आपने किया वो गलत था। और वो मोदी जो बड़ी मूंछों पे हाथ फेरता था यूं यूं करके, अमित शाह यूं हाथ फेरते थे मूंछों पर, और आके उन्होंने जो कश्मीरियों के साथ जुल्म सितम किया,
سارے کل بھیگی بلی بنے ہوئے معافیاں مانگ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ الیکشن کروانا ہے, ڈیلیمیٹیشن کرنی ہے, آ جائے ہمارے ساتھ. نہیں ہوا ایسا. وہ آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے. کل ایک تو یہ آؤٹ کم تھا اس میٹنگ کا. دوسرا, یہ ہوا کیوں, یہ بھی آپ کو آج بتا دیتا ہوں. چین, پاکستان, انہوں نے ناطقہ بند کر دیا بھارت کا. لداخ میں جو ٹھکائی کی بھارت کی, لداخ میں جو چائنا کے فوجیوں نے جو بھارت کے مزاج درست کیے, ساری دنیا نے دیکھا. مار مار کے ڈنڈوں سے, موکوں سے ان کو, پنجابی میں جیسے کہتے ہیں نا, لمع پا کے مار مار کے ان کو سیدھا کر دیا. اور پھر پاکستان نے جس طریقے سے اپنی ہمت اور بہادری کا مظاہرہ کیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو آئے تھے پائلٹ یہاں پہ, وہ ابھی نندن کی جو مونچھیں ہیں آپ کو یاد ہے, وہ جو کہتا تھا جا کے وہاں کے بہت اچھی چائے میں نے پی, وہ جو مونچھیں تھی نا, وہ بس پتہ نہیں کیا میں آپ کہوں ان کا, جس پر وہ ہاتھ پھیرتے تھے. تو وہ جو پاکستان نے کیا, جو چائنا نے کیا, بھارت کو سمجھ آ گئی. اور پھر جو کشمیر کے اندر کشمیریوں نے جو پھینٹی لگائی ہے بھارتی فوج کی, اور ہر طرح کے ظلم و ستم سہنے کے باوجود اف نہیں کی اور اپنی پوزیشن سے نہیں ہٹے. اور پھر اس کے اوپر مودی, جس کا بڑا چمچا بنا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کا, وہ جو امریکہ کا بڑا چمچا بنا تھا بھارت, کہ ہم کشمیر کے, ہم چائنا کے ساتھ یہ کر دیں گے, چائنا کے ساتھ وہ کر دیں گے. اس نے بھی کہا کہ اب چائنا اور پاکستان ایک ہو گئے ہیں اور بھارت کی بینڈ بجا رہے ہیں اور ہم افغانستان سے نکل رہے ہیں. تو مودی سے کہا کہ بھائی اپنے معاملات پاکستان کے ساتھ کچھ ٹھیک کرو. تو وہ گفتگو کے لیے آ گئے, مذاکرات کا پیغام بھیجا, جس پر وہ ٹریک 2 شروع ہوا. تو یہ وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ چائنا اور پاکستان نے جو ٹھکائی کی بھارت کی, اور پھر اس کے بعد امریکہ نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے بہت بڑے چمچے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, اور ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن اس وقت ہم نکل رہے ہیں افغانستان سے, اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ طالبان جو ہیں وہ وہاں پر اگر جو وہ پاور گین کر لیں گے تو پاکستان اور بھارت کی وہاں پر پراکسی وار شروع ہو جائے. اگر وہ پراکسی وار شروع ہوئی اور جو کشمیر کے اندر حالات ہیں اس کی وجہ سے پھر ایل او سی پر اور یہ جو پاکستان اور انڈیا کا بارڈر ہے اس پر معاملہ گرم ہو جائے گا, تو اس سے ہمیں بچنا ہے. تو انہوں نے جب آرڈر لگایا تو یہ مودی جو ادھر ہندوستان میں اپنے آپ کو بڑا لیڈر کہتا ہے اور کہتا ہے کہ ہندو سپریم قوم ہے اور ہم یہ ہندوتا جو ہے وہ ہوگی اور پوری دنیا پہ راج کریں گے, لمبے پڑ گئے, لمبے بالکل امریکہ کے آگے لمبے پڑ گئے. اور پہلے تو یہ آل پارٹیز کانفرنس کرائی ہے, پاکستان کے ساتھ ٹریک 2 ڈپلومیسی کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, یہ جو اسٹیٹ ہوڈ انہوں نے چھینا تھا, جو 5 اگست 2019 میں جو اقدامات کیے تھے, مودی چاٹے گا اس تھوک کو. یہ جو سارے اقدامات ہیں یہ واپس لے گا, اس لیے کہ خان نے کہہ دیا یہاں پر پاکستان میں, خان نے کہہ دیا کہ اگر 5 اگست کے اقدامات واپس نہیں ہوئے تو آپ کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی. اور باجوہ نے بھی یہ بتا دیا کہ پاکستان کی فوج بالکل لڑنے مرنے کے لیے تیار ہے, یہاں پر کسی کو ہم نہیں رکھیں گے. اور جو خان نے آنکھیں دکھائی ہیں امریکہ کو, مودی کے ماسٹر کو, مودی کے آقا کو, مودی کے مالک کو, اس نے تو ٹانگیں کانپ رہی ہیں اب ہندوستان میں بی جے پی کی اس لیڈرشپ کی جو کشمیر کی طرف چڑھ دوڑے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم کشمیر کو فتح کر لیں گے, یہ سٹیٹس ختم کر کے ڈومیسائل وہاں پر دوسرے ہندوستانیوں کے بنا کے مسلمانوں کو اقلیت میں بدل دیں گے. لیکن پچھلے 2 سال میں جس طریقے سے وہاں پر مسلمانوں نے ریزسٹ کیا, جس طریقے سے وہاں پر مقابلہ کیا, وہ سمجھ آ گئی ہے مودی کو کہ یہ معاملہ ایسے حل ہونے والا نہیں ہے, یہ کشمیری کوئی ترنے والا نہیں ہے, کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. وگرنہ جس انداز میں بھارتی فوج کا خون بہہ رہا ہے, جس طرح بھارتی اکانومی بلیڈ ہو رہی ہے, یہ جا کے آگے ایک بڑا ناسور بن جائے گی. تو جناب یہ صورتحال ہے. تو یہ آنے والے دنوں میں اچھی خبریں ملیں گی. اور وہ جو تڑیاں دیتے تھے, جو اپنی مونچھوں کو یوں تاؤ دیتے تھے, اب بھیگی بلی بن گئے, بھاگ گئے, پیچھا دکھا دیا, اپنا پچھاوڑا دکھا دیا انہوں نے, اور تن دیا پاکستان نے, کشمیر نے, اور امریکہ نے آنکھیں پھیر لی ہیں. دوستو یہ کہانی ہے کل کی بیٹھک کی. اور اب مجھے اجازت دیں, پھر آپ سے جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ نے